अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान समर अब्बास। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ताज़रीन, दो तीन बड़ी अहम खबरें आज की। सबसे इम्पॉर्टेंट तो साबिक़ वज़ीर आज़म और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब ने गुज़िश्ता रोज़ सियालकोट के जलसे में ये इंकिशाफ किया है कि उन्हें मालूमात मिली है कि बंद कमरों में उन्हें कत्ल करने की मनसूबा बंदी हुई है। कुछ लोग उन्हें कत्ल करना चाहते हैं और जिन लोगों पे उन्हें शक है या फिर जिन लोगों के बारे में उन्हें मालूमात पहुंची है कि वो लोग उन्हें मारना चाहते हैं जान से, उनके नाम एक वीडियो में रिकॉर्ड करके वो वीडियो एक खुफिया मुकाम पर यानी एक महफूज जगह पर वो वीडियो रख दी गई है। यानी कुछ शख्सियात हैं अहम जिनके हवाले वो वीडियो कर दी गई है। अब यह आम सवाल पैदा होता है कि उस वीडियो में किन किन शख्सियात के नाम हो सकते हैं। तो मैं आपको बताता हूं, जो मेरी कुछ पीटीआई के लोगों से बात हुई है वो इस बारे में क्या कह रहे हैं। और दूसरा नाज़रीन, हम बात करेंगे पीएमएलएन की गवर्नमेंट ने ये सीरियसली कंसिडर करना शुरू कर दिया है, इस बात पर गौर शुरू कर दिया है कि हुकूमत से जान छुड़ाई जाए और फौरी तौर पर इंतखाबात में जाया जाए। अब जो लोग पीएमएलएन में इस राय के हामी हैं कि हमें इस गवर्नमेंट को कंटिन्यू नहीं करना चाहिए बल्कि इंतखाबात में जाना चाहिए, उनकी तादाद गवर्नमेंट को कंटिन्यू करने वाले जो राय के हामी अरकान हैं उनसे ज़्यादा है और पार्टी के अंदर उनकी राय का वज़न भी ज़्यादा है। तो पहले ज़रा बात करते हैं इमरान खान साहब के हवाले से कि जो थ्रेट्स इमरान खान साहब के बकौल उन्हें मिली हैं या फिर उन्हें मालूम हुआ है कि उन्हें जान से मारने की कोई प्लानिंग हुई है, कोई मनसूबाबंदी हुई है। नाज़रीन, इस पे पहले तो आपको एक बताएं कि खान साहब ने पहले भी जब वो वज़ारत उज़्मा में थे, जब वज़ीर आज़म थे, तो तब भी इस तरह का एक बयान आया था कि उनकी जान को ख़तरा है। और उन्होंने पार्टी के लोगों ने भी बताया था, शहबाज गिल ने ये कहा था, फिर फवाद चौधरी ने भी कहा था कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की जान को बहुत ज़्यादा ख़तरा है। और आपको याद है कि कुछ उस वक़्त कुछ इस तरह की इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स भी सामने आई थी कि इमरान खान साहब को ख़तरा है। लाहौर में जब उनका जलसा था उससे पहले इस तरह की इंटेलिजेंस रिपोर्ट सामने आई थी कि उनकी जान को ख़तरा है। कुछ इस तरह की मालूमात मिली है कि उन पर अटैक हो सकता है, उनको जान से मारने की कोई कोशिश हो सकती है, अटैम्प्ट हो सकती है। अब चूँकि खान साहब जो हैं वो रोज़ाना की बुनियाद पर पूरे मुल्क में जलसे कर रहे हैं, निकल रहे हैं। 20 तक उन्होंने मुसलसल जलसे रखे हुए हैं। 20 के बाद फिर वो लॉन्ग मार्च करेंगे और इस्लामाबाद में जाकर एक धरना दिया जाएगा। अब इस सारी सूरत हाल में अगर कोई सीरियस थ्रेट मौजूद है, जिस तरह खान साहब बता रहे हैं, ऑब्वियसली उन्हें क्रेडिबल मालूमात मिली होंगी। क्योंकि जान से मारने की जो बात है, थ्रेट है, ये कोई सियासी बयान कभी भी कोई नहीं दे सकता अपनी जान के वाले से कि जी मुझे मारने की कोई प्लानिंग है, कोई धमकी है। ऐसी कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन ज़रूर खान साहब को पहुंची होगी जिसकी वजह से उन्होंने इस तरह का बयान दिया और वीडियो भी रिकॉर्ड कर दी। वीडियो के बारे में जिन शख्सियात की बात हो रही है उनमें ऑब्वियसली कुछ पॉलिटिकल लोग हैं कि जिनके नाम उस वीडियो में लिए गए हैं। इसमें गैर मुल्की कुछ लोगों का हवाला भी दिया गया है और इसमें कुछ लोकल, कुछ नॉन पॉलिटिकल लोग हैं, उनका ज़िक्र भी मौजूद है। एज़ पर द इंफॉर्मेशन जो अब तक की जो पीटीआई के कुछ लोगों से मेरी बात हुई वो ये बताते हैं कि इस तरह की कुछ चीज़ें हैं। ऑब्वियसली उन्होंने ये वीडियो देखी है या नहीं देखी, बट दे आर प्रेडिक्टिंग, वो इस चीज़ पे जो है उनका अंदाज़ा है या उनके पास मालूमात है, वॉटेवर। लेकिन ये इस तरह की चीज़ें सामने आई हैं कि कोई 4-5 नाम जो है उस वीडियो के अंदर दिए गए हैं कि ये लोग खान साहब को के ऊपर कोई जो है मर्डर अटैम्प्ट कर सकते हैं या उन्हें मारने की मनसूबाबंदी कर रहे हैं। बहरहाल ये वीडियो कुछ अहम शख्सियात के हवाले कर दी गई है, मुल्क के अंदर भी और मुल्क से बाहर भी। ये वीडियो सिर्फ पाकिस्तान में, जो खान साहब ने कहा था मैंने महफूज जगह पर रखी है, ये वीडियो सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, ये पाकिस्तान से बाहर भी एक दो शख्सियात के हवाले की गई है। और अगर खुदा न खास्ता ऐसी कोई चीज़ होती है तो उनसे ये कहा गया है कि आप ये वीडियो जो है इससे मंजर आम पर ले आएँ। अब नाज़रीन, दूसरी जो अहम बात है वो ये है कि जो मौजूदा हुकूमत है वो बहुत ज़्यादा प्रेशर में आ चुकी है। प्रेशर सिर्फ इमरान खान की तरफ से नहीं आ रहा बल्कि ये प्रेशर अब इदारों की तरफ से भी आना शुरू हो गया है कि इस वक्त हालात ये तकाज़ा कर रहे हैं कि आप फौरी तौर पर हुकूमत छोड़ें और नए इंतखाबात की तरफ जाएँ। एक अहम इदारे की तरफ से बहुत ज़्यादा ये कहा गया है शहबाज शरीफ साहब को
کہ آپ اب حکومت چھوڑ دیجئے اور انتخابات میں جائیے، لیکن شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ گورنمنٹ کو کنٹینیو کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن پی ایم ایل این کے اندر جو میاں نواز شریف ہیں، مریم نواز صاحبہ ہیں، شاہدہ خان عباسی ہیں، 2-3 اور اہم رہنما ہیں جو سختی سے ساکھ ڈار ہو گئے، جو بہت سختی سے اس بات کے، اس رائے کے حامی ہیں کہ ہمیں عمران خان کا جو بیگیج ہے، جو ناکامی کا بیگیج ہے، جو مہنگائی کا بیگیج ہے، وہ اپنے سر نہیں لینا چاہیے، بلکہ ہمیں فوری طور پر انتخابات میں جانا چاہیے۔ اب اس کا ایک کریٹیکل اگر ہم انالیسس کریں کہ یہ جو سوچ ہے انتخابات میں جانے کی، کیا یہ بہتر سوچ ہے یا یہ پولیٹیکل بلنڈر ہوگا پی ایم ایل این کی طرف سے؟ اب جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کا معاملہ ہے، آج رات اس میں اضافہ ہو جائے گا تقریباً 10 سے 12 روپے کا، اور یہ گریجولی یہ اضافہ کیا جائے گا قیمتوں میں، تقریباً 29 روپے پیٹرول کی قیمت میں اضافہ کرنا بنتا ہے اور 73 روپے ڈیزل کی قیمت میں اضافہ کرنا بنتا ہے۔ اگر پیٹرول کی قیمت میں اضافہ کیا جاتا ہے تو قیمت پاکستان میں تقریباً 190 روپے تک چلی جائے گی پیٹرول کی، اور ڈیزل کی جو قیمت ہے اس میں اگر 73 روپے کا اضافہ کیا جاتا ہے تو یہ چلی جائے گی 230 روپے تک۔ اگر نہیں کرتے تو آئی ایم ایف آپ کو پروگرام نہیں دے گا۔ اور اس گورنمنٹ کا سب سے بڑا جو انہوں نے غلطی کی، جو بلنڈر تھا، وہ یہ تھا کہ اقتدار میں آتے ساتھ ہی ڈے فرسٹ، پہلے دن ہی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دینا چاہیے تھا جو ڈیو تھا۔ اس سے یہ ہوتا کہ یہ پہلے دن اگر کرتے تو یہ فوری طور پہ پی ٹی آئی کے کریڈٹ میں ہی جاتا۔ اب مہینے بعد، سوا مہینے بعد جب آپ یہ فیصلہ کریں گے اور یہ بھی آپ کہیں گے کہ یہ آئی ایم ایف کے کہنے پہ ہم کر رہے ہیں، تو پھر آپ کی گورنمنٹ کے لیے پولیٹیکلی یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہوگی، یہ کوئی اچھا شگون نہیں ہوگا۔ لوگ اس سے ظاہرہ آپ کی انیبلٹی کہیں گے کہ آپ بھی آئی ایم ایف کے پریشر کے سامنے لیٹ کے، جو کہ آپ پچھلے 3.5 سال عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کو تنقید کا نشانہ بناتے رہے ہیں، جس بنیاد پر کہ دیکھیں جی آئی ایم ایف کے کہنے پہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ تو آپ کو کرنا یہ چاہیے تھا آئیڈیلی کہ پہلے دن ہی جب آپ کو حکومت ملی تھی، آپ پیٹرول کی قیمت میں فوراً سے اضافہ کر دیتے اور ڈیزل کی قیمت بھی بڑھا دیتے جتنی بڑھانی چاہیے تھی، یا گریجولی بڑھاتے، یا لیکن ایٹ ونس انہیں بڑھا دینی چاہیے تھی کہ بھائی یہ پی ٹی آئی کر کے گئی تھی، یہ کہیں بھی بجٹڈ نہیں ہے، اس لیے ہمیں یہ کرنا پڑے گا ورنہ ملک جو ہے وہ دیوالیہ ہو سکتا ہے۔ تو پہلے دن کرتے، یہ سارا پی ٹی آئی کے کریڈٹ پہ جاتا۔ اب دیر سے کریں گے، سوا مہینے کی تاخیر سے، اس سے ظاہر ہے یہ سارا پی ایم ایل این کے کھاتے میں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو پی ایم ایل این کے اندر جو ہارڈ لائنرز ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ خدا را یہ کام مت کیجئے، اپنے کھاتے میں یہ بدنامی مت لیجئے، یہ جو ہے اب اس سے بہتر ہے کہ گورنمنٹ چھوڑ دیجئے۔ کیونکہ پریشر جو میں نے بات کی کہ ایک اہم جگہ سے بہت زیادہ پریشر آ رہا ہے اس گورنمنٹ پر کہ آپ حکومت چھوڑیں اور انتخابات کی طرف جائیں فوری طور پر۔ لیکن 2-3 خدشات ہیں۔ ایک تو خدشہ یہ ہے کہ اگر ہم چھوڑ دیتے ہیں تو کیئر ٹیکر سیٹ اپ وہ طویل ہو سکتا ہے، وہ لمبا ہو سکتا ہے، اور جا کے جو نومبر کی اپوائنٹمنٹ ہے وہ کہیں کیئر ٹیکر سیٹ اپ نہ کر رہا ہو۔ اگر کیئر ٹیکر سیٹ اپ کرے گا تو جس شخصیت کو آؤٹ کرنا مقصود ہے پی ایم ایل این کی طرف سے، جنرل فیاض صاحب کو، وہ پھر دوبارہ سے گیم میں ان ہو جائیں گے۔ ان کے چانسز جو ہیں وہ بہت زیادہ امکانات ان کے آرمی چیف بننے کے روشن ہو جائیں گے۔ اسی لیے اس معاملے پہ بہت زیادہ ڈسکشن اور ڈیلیبریشنز ہو رہی ہیں۔ گزشتہ روز جو پی ایم ایل این کی جو شریف خاندان ہے وہ بھی آپس میں بیٹھا، ان کی بھی آپس میں ایک ہڈل ہوئی، پھر اس بات پہ ڈسکشن ہوئی کہ آیا ہمیں کیا کرنا چاہیے، گورنمنٹ چھوڑنی چاہیے نہیں چھوڑنی چاہیے۔ لیکن میاں نواز شریف جو ہیں وہ بہت زیادہ ہی از ہیل بینٹ ایٹ لیونگ دا گورنمنٹ، وہ بہت زیادہ اس چیز پہ اصرار کر رہے ہیں کہ فوری طور پہ گورنمنٹ چھوڑیں اور جان چھڑائیں۔ لیکن اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے پی ایم ایل این میں کہ اگر وہ یہ گورنمنٹ چھوڑ دیں گے اور وہ بہت ٹھیک ٹھاک الیکشن جیت کے آ جائیں گے اور عمران خان جو ہیں وہ ان پاپولر ہیں، کوئی اتنا زیادہ انہیں ڈنٹ نہیں پہنچا سکیں گے، تو میرے خیال سے وہ خواب خرگوش میں مبتلا ہیں۔ وہ یہ غلط ان کی کیلکولیشن ہے، اور یہ ہے جو لوگ الیکشن کی بات کر رہے ہیں وہ یہ بات کہتے ہیں، میٹنگز کے اندر انہوں نے یہ بات کی ہے جو لندن کے اندر ہوئی ہیں کہ جی یہ تو جو معاملہ ہے عمران خان والا، یہ کوئی اتنی بڑی تھریٹ نہیں ہے ہمارے لیے، کچھ نہیں ہوگا، خان سے کوئی اتنا فرق نہیں پڑے گا، ہم آرام سے انتخابات جیت جائیں گے۔ ایسا نہیں ہوگا جناب میاں صاحب۔ اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ عمران خان آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا، الیکشن میں آپ جائیں گے، آپ بڑے آرام سے الیکشن جیت کے آ جائیں گے، ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ اس وقت اگر آپ کریں گے تو آپ کو بہت بری مار پڑے گی، یہ بہت بڑا سیاسی بلنڈر ہوگا۔ بہرحال اس میں پریشر بھی ہے کافی زیادہ، حالات بھی اس چیز کا جو ہے تقاضا کر رہے ہیں، لیکن جو اگر آپ اگلے حالات دیکھیں جو بن رہی ہے، اگر ڈیولپمنٹ نومبر والی اپوائنٹمنٹ، اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ انتخابات کر کے آپ الیکشن جیت کے آ کے اگلی اپوائنٹمنٹ کر لیں گے
تو یہ 50-50 ہے. اٹ وڈ بی اے گیمبل, بٹ آئیڈیلی میرے خیال سے اگر انہیں نومبر تک کنٹینیو کر کے میں بھی حالات تب تک اسٹیبل بھی ہو جائیں, اس طرح اگر PMLN کرتی ہے تو انہیں اس کا فائدہ ہو سکتا ہے. یہ ساری سچویشن ہے اس وقت جس میں گورنمنٹ بڑی بری طرح سے پھنسی ہوئی ہے. اس پہ مزید بھی میں آپ سے بات کروں گا اگلے ویلاگ میں, اور آپ کو مزید تفصیلات جو ہیں اس پہ جو میرے پاس آئیں گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. فی الوقت مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.